اسلام علیکم، کیا حال ہے دوست؟ میرا نام محمد شہزاد، تجھے ویب سائٹ چینل چھوڑنا مارتے جہاں حال تک سچا ہوں اس ٹائم کے جلدی اچھا چینل کو سبسکرائب کر لے۔ سو آج میں اس ٹائم موجود ہوں تھے ایسا لو تھے بن لوڑ گئے، یہ بھی ساری مسئلہ ان کو فصلیں برباد تھی گئی۔ یہ دیکھو پیچھے تو کنڈیشن دیتے پہ میں من تک تو ماحول کیا نا، سب سے پہلے میں چینل کو سبسکرائب کر گئی بن لوڑ گئی ہے، میں بہت سا پریشانی سے تو کوئی گھوانے بانڈی کہنا تو چینل جلدی چینل کو سبسکرائب کرو جی میں اگلی ویڈیو اسی تاری نال آسانی تک پہنچ سکوں، ہی میں تو میں کرنا چینل سبسکرائب کر گئی مچھلی۔